सरकार का बेटा है ना अली, अली का एक अपना स्टेटस और मकाम और लेवल है, अली के भाई भी हैं, अली का बाप भी है, जाहिरी तौर पे हुजूर यतीम है, अली बुलाओ दावत दो, दावत दी, सारे आ गए, और सारे आके जब सारे चले गए, मैं सिर्फ मुख्तसर एक जुमला बोलना मैंने, सारे चले गए, जब सब ने कहा ना हम मोहम्मद तेरी बात नहीं मानते, तो अली कांपती हुई टांगों से खड़ा हुआ, और खड़े होके अबू लहब ने क्या कहा था? अबू लहब ने यह कहा था, ए मोहम्मद तूने एक उंगली से कहा है अल्लाह एक है, अल्लाह माफ करे, उसने कहा खुदा करे ये तेरी उंगली टूट जाए, माज़अल्लाह सूख जाए, उसने ये कहा। अब वो उसकी बकवास थी, उससे होना तो कुछ नहीं था ना, ये तो अल्लाह के बाबू में, मगर उसका बाजू टूट गया, उसका बाजू सूख गया। इस मुकाम पर हजरत अबू तालिब खड़े हुए, वो बात नहीं करने दे रहा था। हजरत अबू तालिब ने कहा उसकुत या आवर, ए अहमद बदमाश चुप हो जा, अब अगर तूने जबान निकाली तो अबू तालिब तेरी जबान गुड्डी से खींच लेगा, गुड्डी से खींच लेगा। अबू लहब की जरूरत नहीं हुई, नहीं जरूरत हुई, चुप कर गया। अच्छा जरा अंदाज देखना, अबू तालिब ने गुफ्तगू की है, खिताब किया है किसको? अबू लहब को, और खिताब किया उसकुत या अवर, ए बदमाश पलीत काने चुप हो जा। सुना अंदाज आपने? अंदाज सुना आपने? जलाली अंदाज है ना, गुस्से वाला अंदाज है ना, अशिद्दा वल कुफार वाला अंदाज है, मगर कुर्बान जाए बदला तो कैसे बदला? इधर इतना सख्त और इधर मुंह फेरा हुजूर की तरफ, हुजूर इधर खड़े हैं ना, हुजूर की तरफ मुंह फेरा, और अबू तालिब ने पता क्या कहा? आए अबू तालिब ने क्या कहा? फरमा तुम या सैयदी व मौलाई, तुम या सैयदी व मौलाई, ए मेरे सैयद मोहम्मद खड़ा हो जा, ए मेरे मौला मोहम्मद खड़ा हो जा। अरे हैरत की बात है, अबू तालिब मोहम्मद को सैयद भी कह रहा है, अली भी कह रहा है। कुम या सैयदी व मौलाई, ए मेरे सैयद मोहम्मद खड़े हो जाइए, मौलाई मेरे मौला मोहम्मद खड़े हो जाइए। वतकल्लमता मा तुहिब्बु व मा तरदा, एंड यू स्पीक व्हाटसोएवर यू वांट टू स्पीक, और वो बोलिए जो आप बोलना चाहते हैं, मा तुहिब्बु जो चाहते हैं, जिस पर आप राजी हैं। मैं अपनी कसम खा के कहता हूं मोहम्मद जब तक अबू तालिब है तेरे सामने कोई बोल नहीं सकता, तेरे सामने कोई बोल नहीं सकता। अबू तालिब है ना, चौधरी है मक्का का, बोला है तो जरूरत नहीं हुई किसी की, नहीं जरूरत हुई। आपको पता है अबू तालिब के पास वीटो पावर थी। खैर ज्यादा गुफ्तगू हो गई, आप यूं ना समझे अबू तालिब पर ही सारा खिताब हो गया। अली बेटा है अबू तालिब का, और अली ने पहले मौका पर जब कोई नहीं माना तो अली ने कहा आका मैं 4 साल का एक कौल में या दूसरे में 7 साल का बच्चा हूं, मेरी टांगे कमजोर है, आशोब चश्म का शिकार हूं, मैं वीक हूं, ट्रेम्बलिंग हूं, खड़ा भी नहीं हो सकता पूरी तरह, मगर मैं आपसे वादा करता हूं मैं आज भी आपका मददगार हूं, कयामत तक अली आपका मददगार, कयामत तक अली आपका मददगार है। आका सरवर कायनात ने अली को सीने से लगाया, जफ्फी डाली, मुआनका अदा किया, अली तू अगर मेरे साथ है तो फिर मैं भी हर वक्त तेरे साथ हूं, मैं भी हर वक्त तेरे साथ हूं। अली को गले से लगा दिया। अब जब सारा मक्का फतह हो गया, मक्का फतह हुआ है, और उस मक्का के माहौल में जब मक्के के अंदर आए हैं आका सरवर कायनात, खाना काबा के अंदर बुत पड़े हुए, उन बुतों को 2 रविया कतारों में, एक नीचे लाइन है बुतों की, एक ऊपर लाइन है बुतों की, उन बुतों को तोड़ना है। तोड़ते तोड़ते हज़रत अली अल मुर्तजा साथ है, हुजूर तोड़ते गए बुतों को, तोड़ते गए तोड़ते गए तोड़ते गए, जब नीचे वाले सारे बुत टूट गए तो अब हुजूर ने कहा अली ये नीचे वाले बुत मैंने तोड़े हैं, ऊपर वाली लाइन तुम तोड़ो, ऊपर वाली लाइन तुम तोड़ो। अच्छा अली आम इंसान तो है नहीं ना, और उसकी हुजूर इजाजत हो तो पूछ सकता हूं, नीचे वाले जो आपने तोड़े तो ऊपर वाले क्यों नहीं तोड़ते? ऊपर वाले भी तो आप ही तोड़ते, मैं साथ तो हूं ही, मदद कर रहा हूं, मैं तो हाजिर हूं, मैं तोड़े खादिम, ऊपर वाले आप क्यों नहीं तोड़ते? अब सुनना हुजूर का जुमला, फरमाया अली वो बुत मैं इसलिए नहीं तोड़ता, तुम मेरे कंधों पे सवार होके वो तोड़ो, मेरा वहां तक हाथ नहीं पहुंचता। जल्दी समझ नहीं आई दोनों, मेरा ओतू तक हाथ नहीं है पर्दा। हाय कुर्बान जाए अली तेरे इल्म हिल पर, तेरे विलायत का ताजदार होने पर,
علی نے کہا آقا میں آپ حکم دے تو توڑ دیتا ہوں، لیکن یہ سمجھ کے کہ آپ نہیں توڑ سکتے، علی توڑ سکتا ہے پھر نہیں توڑتا۔ اس گھرانے دی نا ہی وکری ہے، یہ حسین دی نا نہیں وکری نہیں، علی دی نا بھی وکری ہے، یہ نہ ہے یہ لہدا۔ حضور یہ سمجھ کے نہیں توڑتا کہ علی شہر علم کا دروازہ ہو، دلیل سے بات کرنا۔ میں نے کہا میرا ہاتھ نہیں پہنچتا، نہیں توڑ سکتا، تم توڑو۔ کہا یہ عقیدہ بنا کے علی توڑے کہ جو محمد نہ توڑے میں توڑ سکتا ہوں، اس عقیدے کا علی تو نہیں ہے۔ علی کیوں توڑے؟ علی تو نہیں ایسے توڑتا۔ فرمایا علی پھر دلیل سے بات کرو نا، پھر کرنا کیا ہے؟ کہا آپ جو کہہ رہے ہیں، آپ جو مرضی یہ کہتے رہے، آپ کو حق ہے، آپ کہہ نہیں توڑ سکتا، نہیں کر سکتا، نہیں بول سکتا، جو مرضی یہ کہو۔ علی کا عقیدہ یہ ہے تو آنے ایتھو نہیں توڑ سکتا، تیرے نال اشارے انگلی دے چند ٹوٹے ہو جڑدا ہے، تیرا حکم ہوئے تو پتھراں نوں بولن دا شعور آ جاندا ہے۔ سونیا چند دے ٹکڑے کر چھڑ رہے ہیں نا، ایتھے ہاتھ نہیں پڑدا، میں کیوں بننا، میں کیسے مانوں؟ یہاں تک ہاتھ نہیں پہنچتا، چاند پہ پہنچتا ہے، ٹکڑے کر دیتا ہے، سورج کو اشارہ کرتا ہے، پلٹا دیتا ہے، آنکھیں چند اتر آندا، پھر توڑ کے جوڑ وکھا دیندا، بھاویں منکر دیاں مٹھیاں وچ من کلمہ پتھرا کولوں پڑھا دیندا، بھاویں منکر دیاں مٹھیاں وچ من کلمہ پتھرا کولوں پڑھا دیندا، تے بڑھڑی مائی دی گرڑی چاہ سر تے توڑ منزل مقصود پہنچا دیندا۔ پاک جسم والا، نوری اسم والا، نوری اسم والا، پاک جسم والا، نظر دے پاک نو پاک کرو، یہ اس کا کرم۔ اچھا علی تم بات تو سمجھ گئے، مگر ایسا ہے کہ میں تمہیں عظمت دینا چاہتا ہوں۔ کہا یہ ہے آقا، یہ تیرا کرم ہے، عظمت دینے کے لیے کندھوں پہ بٹھا توڑ دوں تو یہ تو تیرا کرم ہوا نا آقا، یہ سمجھ کے توڑوں کہ جو آپ نہیں کر سکتے میں کروں، یہ علی کا عقیدہ نہیں ہے۔ بت سارے توڑ دیے، اور بت توڑنے کے بعد علی نے پیچھے جب سارے بت توڑ دیے، حضور کے کندھوں سے نیچے آ گئے، اور نیچے جب آئے ہیں تو آ کر مسکرا رہے، علی مسلسل مسکرا رہے۔ حضور نے پوچھا ما یضحکو کا یا علی، علی تمہیں ہنسایا کس چیز نے؟ بار بار تو ہنس کیوں رہا؟ یار لافنگ فا، کیوں ہنس رہے ہو علی؟ تو علی نے پتہ کیا کہا، یہ جملہ غور سے سنے، میرا جملہ ضائع نہ کریں، توجہ کے ساتھ، تاریخی جملہ ہے، یقیناً مورخ نے بھی جب یہ جملہ مولانا طارق مجاہد صاحب لکھا ہوگا تو اس کے قبل قلم کو ضرور جنبش آئی ہوگی۔ وہ جملہ کیا ہے؟ وہ جملہ یہ تھا، حضرت علی نے جو جملہ بولا ہے وہ یہ، حضور میں ہنس لیے رہا ہوں، مسکرا رہا ہوں، ہنس رہا ہوں، میں نے ابھی عرشوں سے چھلانگ لگائی ہے، میرا ٹانگ نہیں ٹوٹی، میرا گھٹنا نہیں ٹوٹا، میرے پاؤں پہ چوٹ نہیں آئی، عرشوں سے چھلانگ لگائی ہے پر ہوا کچھ نہیں۔ بات کی سمجھ آئی؟ اب آپ اور میں کوئی بھی کہہ سکتا، ہم تو خیر نہیں کہتے، وہ والے کہتے ہیں نا، ہم تو کہتے نہیں، یہ تو ویسے ہی نقش بندیوں کا گھر ہے نا، انہوں نے تو ویسے ہی نہیں کہنا، یہ تو وہی کہتے ہیں جو علی کہہ رہا تھا۔ دیکھیں نا درباروں پہ کیا ملتا ہے، درباروں پہ ادب ہی تو ملتا ہے، محبت ہی تو ملتی ہے، اور سلسلہ نقش بندیہ کا تو اعجاز ہی یہ ہے کہ یہاں تو ملتا ہی ادب ہے، محبت ہی محبت ملتی ہے، اور ادب و محبت کا تقاضا کیا ہے کہ علی نے جب یہ کہا تو کوئی پوچھ سکتا تھا نا یہ کیا ہوا، ابھی حضور کے کندھوں سے چھلانگ لگائی اور کہہ رہے ہو عرشوں سے چھلانگ لگائی، لیکن علی نے یہ کہا، حضور نے آگے سے یہ نہیں کہا میرے کندھوں سے چھلانگ لگائی، عرشوں سے نہیں لگائی، نہیں کہا، بلکہ فرمایا جواب سنو، فرمایا علی سن، اگر چڑھانے والا محمد مصطفیٰ ہو، عرش پر چڑھانے والا محمد مصطفیٰ ہو، اتارنے والا جبریل امین ہو، پھر ہوتا کچھ نہیں ہے، پھر چوٹیں نہیں آتی ہیں، پھر پاؤں پہ زخم نہیں آتے، پھر ٹانگیں نہیں ٹوٹتی، پھر کیا ہوتا ہے؟ پھر نیچے آ کے بھی اللہ کا نور ملتا ہے۔ یہ وہ علی ہے، اور اس علی کا بیٹا حسین، وہ علی جو محمد پاک کے کندھوں سے چھلانگ لگائے، اور اس کا بیٹا ہے حسین۔ حسین نے کربلا کے مقتل کے اندر آ کر، اور حسین کے بڑے بھائی کا نام ہے حسن، کیا نام ہے؟ بولے دونوں بڑے پیارے نام ہے، کیا نام ہے؟ حسن۔ حسن بڑا بھائی ہے، حسین چھوٹا بھائی ہے، دونوں علی کے صاحبزادے ہیں۔ حسن کون ہے؟ حسن جگر گوشہ سیدہ بطول ہے، حسن گلشن تطہیر کا پھول ہے،
حسن سند مقام قبول ہے، حسن نازش آل رسول ہے، حسن شہید مسموم، حسن امام مظلوم، حسن گلے سرسبز داغ رسالت ہے، حسن غنچہ نوبہارے